آداب ناظرین، ایس وائی ایس چینل میں آپ کا استقبال ہے۔ کرمن گھاٹ واقعے کو لے کر پولیس نے گاؤں رکشک پر کیسز بک کیے، اس کے لے کر بجرنگ دل کے کارکنوں نے آئی ایس سدن سنتوش نگر چورستے پر دھرنا منظم کیا، پولیس اور حکومت کے خلاف نعرے بازی کی اور پولیس ان کو اریسٹ کرتے ہوئے دیکھی گئی۔ آئیے دکھاتے ہیں اس کی ایک تفصیلی رپورٹ۔ కేసీఆర్ డౌన్ డౌన్ కేసీఆర్ డౌన్ డౌన్ కేసీఆర్